Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mohid info channel ki taraf se aaj main apne doston ko ek bahut hi pyari hadith batane ja raha hu. Aap doston ne is par zarur amal karna hai. Zuban ki hafazat. Beshak banda Allah taala ki raza mandi ki ek baat zuban se nikalta hai, ise wo koi ahmiyat nahi deta, magar iski wajah se Allah taala iske darje buland kar deta hai aur ek dusra banda ek aisa kalma zuban se nikalta hai جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث ہوتا ہے وہ اسے کوئی اہمیت نہیں دیتا لیکن اس کی وجہ سے وہ جہنم میں جا گرتا ہے آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ نے اس حدیث کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے تم نیکی کے مقام تک اس وقت تک ہرگز نہیں پہنچو گے جب تک ان چیزوں میں سے اللہ کے لیے خرچ نہ کرو جو تمہیں محبوب ہیں اور جو کچھ بھی تم خرچ کرو اللہ اسے خوب جانتا ہے اللہ کریم آپ کو برے وقت آزمائش امتحان اور ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ رکھے آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ